अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे, अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे। द लास्ट शो ऑफ द वीक एंड व्हाट एन अमेजिंग स्टार्ट ऑफ द सेकंड टेस्ट पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड। मुल्तान टेस्ट में जो है वो बहुत ज़बरदस्त शुरुआत हुई टीम पाकिस्तान की तरफ से। अ वेरी गुड डे फॉर टीम पाकिस्तान एंड अ कंप्लीट dominance shown by them, but shown not by just them but one single player जिसके लिए बार बार हम आवाज़ उठा रहे थे, भाई क्यों नहीं खिला रहे इस लड़के को। एंड फिर उस लड़के ने दिखाया कमाल। अबरार अहमद की जी मैं बात कर रही हूँ। ऑब्वियसली जितने लोग फॉलो कर रहे होंगे टेस्ट मैच उन सबको पता है कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। एंड दिस इज़ व्हेन यू गिव रिस्पेक्ट टू योर डोमेस्टिक सेटअप तो आपको रिजल्ट्स दिखते हैं। हमने पास में भी देखा कि जब इंजरी के बाद और जब कम बैक किया था हसन अली कायद-ए-आज़म ट्रॉफी के मैचेस खेल कर आए थे, सेंट्रल पंजाब को जो है वो फाइनल तक पहुंचा के टाई करवा कर आए थे। और उसके बाद जो उन्होंने परफॉर्मेंसेस दी थी वो साफ जाहिर थी कि डोमेस्टिक में जब आप परफॉर्म कर आते हैं तो आप कितना अच्छा इंटरनेशनली परफॉर्म कर सकते हैं। अबरार अहमद इज़ दी सुप्रीम एग्जाम्पल ऑफ दैट बिकॉज दिस टाइम अराउंड जो कायद-ए-आज़म ट्रॉफी हुई उसमें हाईएस्ट विकेट टेकर वो रहे एंड वही उसी ग्रूव में उन्होंने ही कंटिन्यूड बॉलिंग हियर एंड व्हाट अ ब्रिलियंट बॉलिंग ही डिड। मतलब अगर तो सबसे वैसे तो जो क्रॉली की उन्होंने विकेट हासिल की कि 3 एक किस्म की डिलीवरीज करा के चौथी डिलीवरी में अपनी वेरिएशन डाली और ही गॉट क्रॉली आउट। बट जो मैं कहूँगी जो टेस्टमेंट थी वो थी बेन स्टोक्स की विकेट। जिस वक्त बेन स्टोक्स आउट हुए हैं और जब तक उनको बेल्स के क्लिप करने की आवाज़ नहीं आई उसके बाद जो बेन स्टोक्स का रिएक्शन आया, दैट इज़ व्हाट अबरार अहमद हैज़ डन। बिल्कुल जी, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही। क्या क्या हुआ ये तो मैं पहले एक्साइटमेंट में आपको सारी चीज़ें बता गई, मगर व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स की तरफ चलते हैं और क्या क्या इस वक्त हुआ और क्या क्या हो रहा है उसके हवाले से आपको आगाह करते हैं। सो मूविंग ऑन टू व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स में ऑब्वियसली मुल्तान टेस्ट की सबसे पहले बात करेंगे। सो रावलपिंडी में रन्स के अंबार लगाने वाली इंग्लिश बल्लेबाज जो हैं वो मुल्तान टेस्ट में स्पिनर्स के जाल में फंस गए। पूरी टीम जो है वो 281 रन्स पर आउट हो गई। इंग्लैंड की तमाम विकेटें पाकिस्तान के सिर्फ 2 स्पिनर्स ने हासिल की। नाउ दिस इज व्हाट आई कॉल टेकिंग एडवांटेज ऑफ द होम कंडीशंस। लेग स्पिनर अबरार अहमद ने डेब्यू मैच में जो है पहली इनिंग्स में 7 शिकार कर दिए एंड 3 विकेटें जाहिद महमूद ने हासिल की। पहले दिन के इख्तिताम पर पाकिस्तान 2 विकेटों के नुकसान पर 107 रन बना सका। बाबर आजम ने 61 रन बनाए एंड सऊद शकील ने 32 रन बनाए और इस वक्त दोनों बाबर और सऊद 2 रिलायबल पाकिस्तान के बैटर्स जो हैं वो क्रीज पर मौजूद हैं। मूविंग ऑन फर्दर, अबरार की बात करें और तो मिस्ट्री स्पिनर अबरार अहमद आते ही छा गए। पहले ही मैच में दुनिया में जो है अपना पूरा लोहा मनवा लिया और दुनिया में एक वेव क्रिएट कर दी अबरार ने, जिस तरह आज रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स बनना शुरू हैं। अबरार की नपीतुली बॉलिंग के सामने इंग्लिश बल्लेबाज बेबस दिखे और अबरार ने मुल्तान टेस्ट के पहले ही सेशन में 5 विकेटें लेकर रिकॉर्ड बना दिया। 1950 में गालिबन ये रिकॉर्ड जो है वो बना था और उसके बाद अब जाके ये रिकॉर्ड टूटा है। वो डेब्यू पर ये कारनामा अंजाम देने वाले पाकिस्तान के पहले बॉलर बन गए हैं और अबरार अहमद डेब्यू मैच में पाकिस्तान 5 शिकार करने वाले 30 हुए पाकिस्तानी बन गए हैं। सो यस, ये आप ये देखें कि आए और आके छा जाना इसे कहते हैं। अबरार ने मैच में मजबूरी तौर पर 7 खिलाड़ियों को आउट किया। सो यस, 7 फॉर अबरार एंड 3 विकेट जाहिद महमूद की तरफ से। 2 के जाहिद महमूद एक्सपेंसिव ज़रूर रहे बिकॉज ऑफ नॉट डूइंग डिसिप्लिन बॉलिंग, बट अबरार हैज़ डन वंडर्स। मिस्ट्री बॉलर कहा जा रहा था एंड वो मिस्ट्री आज अनवील की उन्होंने। अभी तक अनवील खैर नहीं हुई है, अब इंग्लिश बैटर्स जाके काम करेंगे। मूविंग ऑन फर्दर, 2 दिन के आराम के बाद यस फीफा वर्ल्ड कप 2022। सो 2 दिन के आराम के बाद वर्ल्ड कप क्वार्टर फाइनल का मरहले का आगाज आज से हो रहा है। टूर्नामेंट फेवरेट ब्राजील का आज होना है मुकाबला क्रोएशिया से। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 8 बजे ये मैच खेला जाएगा। दूसरे क्वार्टर फाइनल में लायनल मेसी की अर्जेंटीना का मुकाबला होना है नीदरलैंड के साथ, जो कि रात 12 बजे खेला जाएगा। सो फीफा में भी अब क्वार्टर फाइनल्स का जो है वो सिलसिला शुरू है, जो कि रात 8 बजे और रात 12 बजे आप दोनों मैचेस देख सकेंगे।
So yes, coming back to Multan Test, WhatsApp का यही काम होता है. And coming back to Multan Test, so अबरार के जितने चर्चे हैं वो कम हैं, because जिस तरह आके the kind of confidence that he showed and the kind of grit he showed, उससे पता चलता है कि जब आप इतनी अच्छी परफॉर्मेंस डोमेस्टिक में कर आ रहे होते हैं, आपका लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस भी डिफरेंट होता है. आज एक डेब्यूटेंट कॉन्फिडेंस नहीं था उनका, ही वाज वेरी हायर देन दैट. सो गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे और वेलकम करेंगे हमारे अपने लाला शाहिद खान आफरीदी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको ज्वाइन इन करवाते हैं इस डिस्कशन में. और साथ ही साथ अदील ने भी हमें ज्वाइन इन कर लिया, तो अदील को भी ज्वाइन इन करवाते हैं अपनी डिस्कशन में. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच. लाला, अबरार की हम कल ही बात कर रहे थे और आज अबरार ने अपना कमाल दिखा दिया. वालेकुम सलाम सवेरा, अदील, आई होप आप दोनों खैरियत से होंगे. मेरे ख्याल में पहले तो क्लैपिंग होनी चाहिए अबरार के लिए. आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, इस तरह का डेब्यू होना मेरे ख्याल में बड़ा ही जबरदस्त बूम करके वाला डेब्यू था. और मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा उसकी पूरी फैमिली को. आई नो कि उनकी फैमिली इस वक्त उनके लिए एक ईद से भी बड़ा दिन होगा. उनकी बेटे ने माशाल्लाह इतनी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस पाकिस्तान टीम के लिए दी. पूरे मुल्क की तरफ से अबरार को बहुत बहुत मुबारक, और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उससे इसी तरह की परफॉर्मेंस, इस तरह की नहीं, इससे कम हो कोई बात नहीं, लेकिन परफॉर्मेंस इसी उसकी होनी चाहिए. तो देखिए, चांस मिला उसको, अच्छे फॉर्म में था, डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहा था और एक कॉन्फिडेंस के साथ. ये नहीं था कि कोई उसके चेहरे पे प्रेशर नजर आ रहा था, वो पहले ही बॉल से नजर आ रहा था कोई विकेटें लेने जा रहा है. तो ये वो बॉडी लैंग्वेज है, ये वो माइंड सेट है जो हमें हमारे हर प्लेयर की रिक्वायरमेंट है. बिल्कुल बिल्कुल. अदील, आपने एंजॉय किया अभी तक आज का दिन जो मुल्तान टेस्ट का हुआ? अरे मैं तो आपको ऑनेस्टली बताऊं, पहले तो लाला को सलाम मेरी तरफ से, बहुत ज़्यादा सवेरा आपको भी. और मैं इस पूरी टेस्ट सीरीज़ का, ना अब तो खैर बहुत ज़्यादा कुछ हुए नहीं है मैचेस, लेकिन ये पहला दिन था जो मैंने वाकई फुर्सत के साथ बैठ के ड्यूरिंग माई रोड ट्रिप, आज मैं लाहौर में हूँ और मैंने आज बॉलिंग देखी. और वाकई अबरार जिस वक्त उनके हाथ में बॉल आई थी, आई मीन आपको अंदर से कुछ हो रहा था कि यार ये बच्चा कुछ करेगा. आई मीन जो पहला ओवर जो जैक क्रॉली की उसने विकेट ली, आप चेक करते हैं ना, उसने 5 लेग स्पिन फेंक के उसने उसको गुगली फेंकी और क्रॉली हैड एब्सोल्युटली नो आइडिया. बहुत मज़ा आया जी आज अबरार की बॉलिंग देख के. अभी थोड़ी देर पहले मैं कद्दाफी स्टेडियम के सामने से गुजर रहा था, बिकॉज यहाँ इन्होंने कलमा चौक, ये तो लाहौर में हर वक्त काम होता रहता है, रुक ही नहीं रहा यहाँ काम कभी. उन्होंने कलमा चौक का जो अंडर पास है बंद किया हुआ, तो मैं कद्दाफी स्टेडियम की तरफ से आ रहा था, तो वहाँ पर उन्होंने बाहरी पाकिस्तान के टॉप प्लेयर्स जो इस वक्त टीम के हैं उनकी तस्वीरें लगाई हुई थी. और उसमें मुझे महसूस हुआ कि इसमें कायदे आज़म ट्रॉफी की एक टीम यानी सिंध के किसी प्लेयर की कमी नज़र आ रही है. आई थिंक अल्लाह ताला इसको और तरक्की दे. आई थिंक परहैप्स अ स्टार इज़ बॉर्न. वी हैव फाउंड a picture representation from the south of the country as well, inshallah. बिल्कुल जी. और फिर जो एक बार बार जो जिस पे बात हो रही थी, पिच के ऊपर सवालात, पिच पे बात हो रही थी, पिंडी के पिच पे बहुत ज़्यादा हमने डिस्कशन की, बट यहाँ फिर वो क्लेम अब ख़त्म हो जाता है लाला, बिकॉज चेयरमैन पीसीबी रमीश राजा ने कहा कि हम तो भूल गए हैं कि टेस्ट पिचेस कैसे बनती हैं और ड्रॉप इन पिच के अलावा हमारे पास कोई और सोल्यूशन नहीं है. मगर आज मुझे लगता है कि शायद उनको अपना ये बयान तब्दील करना पड़ेगा. तो मेरी उस दिन भी बात हुई थी जब रमीज भाई ने बात की थी, तो मैंने कहा था कि समझ नहीं आया कि उन्होंने इस तरह का बयान क्यों दिया. क्यों नहीं बना सकते? जब हम डोमेस्टिक में बना सकते हैं तो व्हाई नॉट कि हम इंटरनेशनल गेम्स में भी बना सके. तो मेरे ख्याल में पिचेस बनाने के ऊपर है, बनती हैं, बिल्कुल बनती हैं. और हमारी जो, अगर आपने टेस्ट मैचेस जीते हैं और होम एडवांटेज जो हम बात करते हैं, तो वो यही है कि अपनी कंडीशन होनी चाहिए जो अपने बॉलर और अपने बैट्समैनों को सूट करती हो. तो मेरे ख्याल में इस तरह की पिचेस, व्हाई नॉट. देखिए, अगर आप इंडिया देखें, इंडिया में किस तरह की पिचें बनती हैं, वो अपनी कंडीशन अपने बॉलर्स के हिसाब से बनाते हैं. तो ये इसी तरह की पिचेस की रिक्वायरमेट है. अबरार ने उस चीज का बड़ा अच्छा इस्तेमाल किया. इवन के लेग स्पिनर ने बहुत जबरदस्त बॉलिंग की, दोनों की पार्टनरशिप लगी और दोनों ने इनिंग खत्म करा दी. 280 जितने भी रन है प्लस. और ये पाकिस्तान के बैट्समैनों के ऊपर जिम्मेदारी. अच्छे स्टार्ट किया पाकिस्तानी बैट्समैन, शुरू के बैट्समैनों ने तो रन नहीं किए, लेकिन कप्तान बाबर आजम बड़े जबरदस्त तरीके से लीड कर रहा है सऊद शकील के साथ. अच्छी बात ये है कि जी अदील जी कहिए. हाँ, मैं लाला से सवाल पूछ रहा हूँ. लाला आपकी, बिकॉज अच्छा आज हम वो जब लिस्ट देख रहे थे डेब्यू में 5 विकेट लेने वाले, तो लाला उसमें ऑफ कोर्स आपका भी नाम नज़र आ रहा था वहाँ पे. ज़ाहिर है वो बाकी कोई कंपनी ज़्यादा शायद करियर में उतनी आगे नहीं जा पाई. सो अल्लाह ताला अबरार को आगे लेकर जाए अपने करियर में. लाला, आपकी वैसे रीडिंग इस विकेट की क्या है? बिकॉज हमने जब आखिरी सेशन में बाबर को बैटिंग करते हुए देखा
اور سعود شکیل کو بیٹنگ کرتے ہوئے دیکھا. دونوں بہت کانفیڈنس کے ساتھ بیٹنگ کر رہے تھے. ایسا لگ رہا تھا کہ اکا دکا بال جو کہ ایج کے پاس سے جا رہی تھی, they were in control. آپ کو لگ رہا ہے کہ آگے چل کے یہ وکٹ اپنے خطرناک تیور, بیکاز پاکستان کو چوتھی بیٹنگ شاید یہاں پہ کرنی پڑے. اللہ کرے ہم پہلی اننگ میں اتنا بڑا سکور کر دیں کہ کچھ اور سین ہو جائے, لیکن پاکستان کو چوتھی بیٹنگ موسٹ پرابلی یہاں پہ کرنی ہے. تو آپ کی ریڈنگ کیا ہے لالا اس وکٹ کی, کہ یہ باقی کیا ایک اسپنر فرینڈلی وکٹ بنا لی ہے فائنلی ہم نے؟ دیکھیں آج تو عدیل خیر پہلا دن ہے, اب دوسرے دن تیسرے دن کیا پچ کھیلتی ہے کس طرح کھیلتی ہے, لیکن پہلے دن جو اسپنرز کو جو اسپنرز نے آؤٹ کیے تو اس کا مطلب ہے کہ there is something for spinners. تو انشاءاللہ دوسرے دن بھی تیسرے دن اسپنرز کا ہی پچ نظر آ رہا ہے اور وہی کریں گے. دیکھیں آپ جس طریقے سے انگلینڈ کھیلا, انگلینڈ نے جس طرح شروع کیا تھا بہت پازیٹیو کھیلے, بڑا زبردست کھیل رہے تھے, اور ان کی بچت بھی اسی طرح تھی. جو رن اتنے کر گئے یہ پازیٹیو کرکٹ کھیل کے انہوں نے یہ رن کیے ہیں. ہم اچھا ہمارے بیٹسمین دیکھیں تو وہ ریورس شاٹیں یا پیچھے کی طرف زیادہ اسکوائر آف دا وکٹ نہیں کھیلتے, ہمارے لڑکے زیادہ سامنے کھیلتے. تو بابر سعود وغیرہ کا جو اسٹائل ہے وہ سروائیو کر جائیں گے, وہ اچھا کھیلیں گے کمپیئر ٹو انگلینڈ. ٹائم لیں گے, تیز بہت زیادہ تیز نہیں کھیلیں گے, 2.5-3 رن کی ایوریج کے حساب سے کھیلیں گے, لیکن وہ سیدھے بیٹ سے کھیلیں گے جو میں امید کرتا ہوں. کیونکہ ہماری بیٹنگ لائن اگر عدیل دیکھا جائے تو بہت بڑی بیٹنگ لائن اپ ہے. رضوان ہے, اس کے بعد نواز ہے, پھر ایک بہت لمبی لائن ہے. بالکل آپ دیکھتے ہیں کہ لمبی کافی ہے, فہیم اشرف ہے, آغا سلمان ہے رضوان کے فوراً بعد, آغا سلمان ہے. تو یہ بیٹنگ لائن ہماری کافی لمبی بیٹنگ لائن اب ہے, اس پہ تو ہمیں بڑا اچھا ٹرن دینا چاہیے. ویسے آغا سلمان کی بات کی تو لالا ایک اور میں پھر سوال آج پوچھنا چاہوں گی, بیکاز میں آج ایک اور تبدیلی ایکسپیکٹ کر رہی تھی, کیونکہ جب ہم نے 3 فل فلیج اسپنرز کھلا دیے ہیں, مطلب ہم نے نواز, ٹھیک ہے ایز آل راؤنڈر, مگر بولنگ آل راؤنڈر, ہم نواز کھیل رہے ہیں, ابرار کھیل رہے ہیں, زاہد کھیل رہے ہیں, پھر کیوں ہمیں ضرورت پڑی کہ ہم کیری فارورڈ کرتے آغا سلمان کے ساتھ ان کمپیریزن ٹو شان مسعود سٹنگ آن دا بینچ؟ کیونکہ ہم نے تو اب اپنی بیٹنگ کو سٹرونگ کرنا تھا, اور جتنی اچھی بیٹنگ شان مسعود کرتے ہیں اتنی اچھی بیٹنگ آغا سلمان نہیں کرتے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈیسیجن بھی لیا جا سکتا تھا, شان مسعود اس مکس میں آ سکتے تھے؟ دیکھیں آغا سلمان کی جو آپ بات کر رہی ہیں سیورا, اگر جگہ بنتی تھی شان مسعود کی تو وہ اظہر علی کی جگہ بنتی تھی. آغا سلمان تو ابھی آیا ہے, اس نے میرے خیال میں لاسٹ اننگ بھی بڑی اچھی نہیں کھیلی ہے. نہیں تو اظہر علی کو تو ڈراپ کیا نا لالا, اظہر علی نہیں کھیل رہے, اظہر علی کو ڈراپ کیا ہے, تو پھر آپ کو اپنی بیٹنگ تو ہیوی کرنی تھی نا. جب آپ نے ایک فل فلیج بیٹر کو ڈراپ کیا ہے تو آپ کو ایک فل فلیج بیٹر بھی تو اسی جگہ لانا چاہیے. خیر سویرا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ٹیم بنی ہے ویل بیلنسڈ ہے, اس میں بیٹسمین بھی ہیں آپ کے پاس, بالرز بھی ہیں آپ کے پاس. جو آپ شان مسعود والی بات کری, ہاں وہ بھی ہو سکتا تھا کیونکہ ایک جرمن بیٹسمین کی جگہ جرمن بیٹسمین ہی آتا ہے, لیکن وہی والی بات ہے کبھی اللہ کرے کہ اسی ٹیم کے ساتھ یہ ٹیسٹ میچ جیتے, کیونکہ ہمارے لیے ٹیسٹ میچ جیتنا بہت امپورٹنٹ ہے. ہمیں 5 میں سے 5 جیتنے تھے یا 4 جیتنے تھے, ایک ہم ہار چکے ہیں آلریڈی, اور آگے کیونکہ انشاءاللہ اگر ہم یہ میچ جیتنے پہ تیسرا میچ کراچی میں ہوتا ہے جو کہ ڈیسائیڈر بھی ہے, اور ہمارے لیے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ جو ہے اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. بالکل. عدیل میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ہم جب یہ ابھی میچ دیکھتے ہوئے آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہاں پہ سروائیول موڈ میں بیٹنگ نہیں ہو پائے گی؟ بیکاز آپ نے انگلینڈ کو بھی دیکھا, وکٹیں گرتی گئیں بٹ دیئر اٹیک موڈ ڈڈ ناٹ اسٹاپ, دے کیپٹ اٹیکنگ. انہوں نے کہا وکٹیں گرتی جائیں, ہم اپنا رن ریٹ مینٹین رکھیں گے. اور آج حیرت انگیز طریقے سے بابر اور سعود بھی کمپیریٹیولی تیز کھیلیں اپنے عام سٹائل سے. دیکھیں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ دیکھیں آئی تھنک لالا کو بھی ہم سنتے آ رہے ہیں, لالا خود ان کا کریئر بھی اسی طرح کی کرکٹ رہی ہے, کرٹیسزم اسائڈ, لیکن بریو کرکٹ اگر آپ کھیلیں گے تو اس کے ریوارڈز اپنی جگہ آئیں گے. انگلینڈ کے جب 5 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے تھے سویرا, لنچ پہ ان کے 5 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے تھے, جب دوسرا سیشن شروع ہوا جس طرح بین سٹوکس کھیل رہا تھا اور نکل کے, اور ایک بڑا اچھا پیچ آیا تھا جہاں پہ اس نے کافی سارے چھکے ایک ساتھ جو ہیں اس نے اور غالباً جیک ان کے ساتھ کھیل رہے تھے, یعنی وہ لگ نہیں رہا تھا کوئی بھی ٹیم جو کہ 150-200 رنز پہ 5 کھلاڑی آؤٹ ہے, اس کا مطلب یہ کہ دیر از اے پروبیبلٹی کہ وہ 250 سے 250 کے اندر آؤٹ ہو سکتی ہے ٹیم. اس کے باوجود اب یہ انگلینڈ نے دیکھیں یہاں تو رنز تو کر دیے انہوں نے, دے ہیو اسکورڈ 281 رنز, پاکستان 174 رنز ابھی پیچھے, لیکن یس پاکستان آپ کہہ سکتے ہیں ہیز دی اپر ہینڈ, لیکن انگلینڈ از ناٹ آؤٹ آف دس گیم, ان فیکٹ دے آر پریٹی مچ ان دس گیم. اور ہمیں یہ پتا ہے کہ ایک ایسی وکٹ جہاں پہ ابھی جیسے کہ لالا کی بھی ریڈنگ ہے اور ہماری دیکھیں 10 کی 10 وکٹیں پاکستانی اسپنر لے کر گئے. ویسے دل پہ یاد رکھ کے بتائیں, ہم سب یہ چاہ رہے تھے نا جس وقت زاہد محمود نے وکٹ لی تو کتنا غصہ آیا تھا, کیوں لے لی وکٹ زاہد محمود نے یار, 8ویں وکٹ بھی جو ہے نا وہ ہمارے ابرار کو ہی لینی تھی.
تو میرا یہ خیال ہے کہ ابھی بھی انگلینڈ بیکاز آف دیئر اگر عدیل اگر نہیں لیتا تو پھر آپ ہی اور امی نے کہنا تھا کہ اس نے وکٹیں نہیں لی. یہی بات ہے لالا, مگر آنیسٹلی جب وہ وکٹ وہ کیچ میرا خیال سے پہلی جو زاہد نے وکٹ لی وہ کیچ تھا نا, تو وہ کیچ پہ میں کہی تھی کہ یہ ڈراپ ہو جائے کیونکہ یہ تو ابرار نے لینی ہے وکٹ. ویسے لالا یہاں پہ اب ایک سیکنڈ یہاں پہ نا اب ایک سوال بن گیا لالا, ایک سوال بن گیا. 10 وکٹیں جب کمبلے نے لی تھی پاکستان کے خلاف, لالا آپ بیٹنگ کر رہے تھے اس وقت, ٹھیک ہے, وہ ان کا وہ امپائر کون تھا پتہ نہیں, جے پرکاش نام تھا, چندر پرکاش, جے پرکاش میرے خیال سے نام تھا. کبھی خیال نہیں آیا, وہ بدے سے اس کی انگلیوں پہ انگلیاں اٹھی جا رہی ہیں, وہ اپیل سوچتا تھا اور انگلی اٹھ رہی تھی وہاں پہ. کچھ دل نہیں چاہتا لالا کہ یار ایک وکٹ ایسی پھینک کے چلے جاؤ, اس کو 10 وکٹیں نہیں دینی, کوئی کسی کے ذہن میں شیطانی خیال نہیں آیا تھا یہ. اچھا دل, وہ اسٹارٹ ہمارا بڑا زبردست ہوا تھا, وہ سیریز بھی بہت بڑی تھی. میرا اور سعید بھائی کھیل رہے تھے, میرے خیال میں ہم 100 رن کر چکے تھے. اس کے بعد پہلا آؤٹ میں ہی تھا, لیکن وہ غلط آؤٹ تھا, وہ تھا ہی نہیں, مطلب بیٹ کو لگا ہی نہیں تھا, اس نے انگلی کھڑی کر دی سیدھے سے. تو وہ بہت غصہ آیا تھا کیونکہ بڑی اچھی فارم بھی لگی ہوئی تھی, اور وہ میچ ہم جس طرح میں اور سعید نے اسٹارٹ کیا تھا تو ہم جیت کی طرف جا سکتے تھے, لیکن وہ ظاہر بات ہے اس کی قسمت میں 10 تھے, چاہے وہ صحیح تھے کہ نہیں تھے, وہ 10 آؤٹ کر گیا, وہ ایک ریکارڈ ہو گیا. بالکل. اور مطلب آج جو ہے, آج ہم جب یہ دیکھ رہے تھے جس طرح ابرار اتنے کانفیڈنٹ تھے لالا اپنی وکٹوں پہ, مطلب علیم ڈار ہم کہتے ہیں ہی از ون آف دی بیسٹ امپائر ان دی ورلڈ, اینڈ ہم کیا کہتے ہیں آئی سی سی نے جتنی دفعہ ان کو اوارڈ کیا ہوا ہے, بٹ ریورسنگ 2 آف ہز ڈیسیژنز, 2 نہیں almost 3 of his decisions which were reversed. ہاں 3 decisions جو کہ ریورس کیے گئے. اس کا مطلب یہ کہ ڈیفینیٹلی جو یہ ٹیگ مسٹری اسپنر کا ساتھ لگتا ہے ابرار کے, یہ مطلب آپ یہ دیکھیں کہ علیم ڈار کو ریڈ کرنا مشکل ہو گئی تھی اس چیز. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں سویرا, کبھی کبھار امپائرز کے ساتھ جن کا تیز آرم گھومتا ہے, جو تیز جیسے میرا تھا یا ابرار بھی بالکل تیز ہاتھ گھماتا ہے یا کپلے ہوتا تھا, میں امپائر سے ہماری جب بھی بات ہوتی تھی وہ کہتے ہیں کہ سب سے مشکل تم لوگوں کی بال پہ ڈیسیجن دینا ہے. کہتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا, ہمیں نو بال بھی دیکھنا ہوتا ہے, جیسی ہم آنکھیں اٹھاتے ہیں تو وہ سامنے ڈیسیجن ہو چکا ہوتا ہے, کلوز تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. تو کچھ امپائرز کو پرابلم ہوتی ہے, نو ڈاؤٹ علیم خان ون آف دا بیسٹ ہے جی, آج بھی میں کہتا ہوں بیسٹ ہے, لیکن جیسے ایک ڈیسیجن تھا کہ وہ گلو سے لگ کے ہلکا سا گلو سے ٹچ ہوا تھا اور اس کے پیڈ پہ لگ گیا, وہ علیم خان نے آؤٹ دے دیا تھا لیکن وہ ناٹ آؤٹ تھا. تو کچھ چیزیں ایسی کوئک ہو جاتی ہیں کہ امپائر کے لیے ڈیسیجن لینا بھی مشکل ہو جاتا ہے. امپائر ہے کوئی میرا مطلب رشتہ تو نہیں ہے. بالکل. عدیل, بین سٹوکس کی وکٹ کو ذرا آپ ایکسپلین کرنا چاہیں گے؟ ارے میں خدا کی قسم, میں اسی پہ تو بات میں نے کہا, دیکھیں یار بولر کی جو گریٹنس ہوتی ہے نا اس کے آؤٹ کرنے کی, وہ وہی ہوتی ہے کہ اس کے آؤٹ ہونے کے بعد بیٹسمین کا ریئیکشن کیا ہے. ناؤ دیٹ ریئیکشن, میرا تو یہ خیال ہے کہ وہ نا ایک میم بن جائے گا بہت جلدی, وہ بن جائے گا میم بہت جلدی, کہ وہ بیس بال کو جو ہے نا اس نے گوگل کر دیا, بالکل گوگلی کے تھرو اپنی جو ہے نا بیمبوزل کر دیا. میں ابھی بلکہ میں کرک انفو پہ بھی اس کی کامنٹری پڑھ رہا تھا اینڈ آل, آئی تھنک واٹ اے بیوٹیفل ڈیلیوری. اس وقت یاد رہے, آئی مین اسٹوکس میں تھوڑی دیر پہلے جو بات کر رہا تھا, اسٹوکس واز ان کنٹرول, وہ جس طرح کے اسٹروکس کھیل رہا تھا, آئی تھنک ایسا لگ رہا تھا وکٹ کو صحیح ریڈ کر رہا ہے, وہی اس نے کیا. آئی تھنک ویری سملر ٹو واٹ ہی ڈیڈ ٹو زیک کرالی اینڈ آل. ایک طرح کی ڈیلیور کراتے ہی سڈنلی بولڈ دا رانگ ون. بین سٹوک کے کیلیبر کے پلیئر کو ابرار اپنی ڈیبیو اننگ میں, نا واٹ اے اسٹوری دس از سویرا, اور آئی ایم پریٹی شیور کہ بہت جلدی اگلے 1-2 دن میں یہ آرٹیکلز آ رہے ہوں گے کہ کس طرح ایک بچہ پی ایس ایل میں آتا ہے, ڈیبیو کرتا ہے, اپنا پرومس شو کرتا ہے, پھر کہیں گمنامی کے اندھیروں میں کھو جاتا ہے, اینڈ سڈنلی قائد اعظم کے ایک سیزن, ٹرافی کے ایک سیزن میں بچہ چھا جاتا ہے, میکس اٹ ٹو دا بٹ عدیل یہ بچہ جو ہے یہ راشد لطیف اکیڈمی سے شروعات کرتا ہے, اور یہ وہاں سے اس کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جہاں سے یہ کرکٹنگ سرکٹس میں دکھنا شروع ہوتا ہے, اینڈ اٹ از اے ویری لانگ اسٹوری. مطلب اگر آپ ابرار احمد کی بات کریں تو آئی ہیو سین his journey going through, because میں نے پاکستان ڈومیسٹک کرکٹ بہت زیادہ کور کی ہے. بٹ اس وقت جو ایک بریک پر جانا ہے, کوئک بریک پر ہم جائیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, بہت مزے کی ڈسکشن چل رہی ہے بیکاز ایک بہت مزے کا دن ہوا ہے آج ملتان ٹیسٹ میں. سو catch you after the break. And welcome back to Game Set Match in conversation with Shahid Khan Afridi. عدیل بھی میرے ساتھ موجود ہیں, اور بات ہماری obviously آج the talk of the town, the star of the day ابرار احمد کے بارے میں ہماری ڈسکشن ہو رہی ہے. کیا کمال کیا ابرار نے, ابرار کے سٹیٹس آپ کو دکھاتے چلیں اینڈ دین پھر کنٹینیو کریں گے اپنی ڈسکشن کو. 22 اوورز آج کروائے ابرار نے, دی موسٹ اس وقت جو سارے ہمارے بولرز ہیں اس کے مقابلے میں سب سے زیادہ اوورز ابرار کو کرنے کو ملے. 114 رنز انہوں نے کنسیڈ کیے, 7 وکٹیں حاصل کی, اینڈ ود این اکانومی آف 5.18.
8. What brilliant stats for a debutant on the first day. और पहले ही सेशन में 5 विकेटें हासिल करके रिकॉर्ड कायम किया अबरार ने. एंड मतलब और पता नहीं कितनी और रिकॉर्ड्स अब आगे अबरार के लिए होंगे. ऑल आर बेस्ट विशेस टू हिम. बट लाला और अदील के साथ साथ मैं अब शामिल करना चाहूँगी कादिर ख्वाजा भी हमारे साथ मौजूद है मुल्तान से. और अबरारुल हक मैं कह रही हूँ, अबरार अहमद की जब बात हो रही है तो अबरार जो हैं वो इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है. और कादिर आपने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बने, सो क्या कहना था अबरार का कादिर? देखिए सवेरा, जब कोई भी खिलाड़ी परफॉर्मेंस करके आता है तो उसका जो है वो हौसला काफ़ी बुलंद होता है. अबरार की जो अभी आए थे उनका जो अभी कॉन्फिडेंट लेवल था वो बड़ा हाई था और बड़ा पॉजिटिव अप्रोच के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए थे. सवालात के जवाब भी बड़े अच्छे तरीके से दिए और उनका यही कहना था कि रेड बॉल की प्रैक्टिस वो गुज़श्ता 2 सालों से कर रहे हैं. और मिस्ट्री स्पिनर पहले उनको कहा जाता था, वो कह रहे थे कि लेकिन अब जो है वो लेग स्पिन पर प्रॉपर मैं काम कर रहा हूँ. और अच्छा लगा कि जो है जॉ रूट और बेन स्टोक की जो है उन्होंने विकेट हासिल किया. इसके साथ साथ सरफराज अहमद के बारे में भी उन्होंने कहा कि सिंध की तरफ से खेलता रहा, उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया. और जब मुझे डेब्यू का गुज़श्ता रोज़ रात को बताया गया सिक्लैन मुश्ताक की जानिब से, तो उस वक्त जो है वो सरफराज अहमद ने आकर हौसला दिया और उन्होंने कहा कि जिस तरह सिंध की तरफ से खेलते हो, परफॉर्मेंस देते हो, उसी तरह जाकर जो है वो आपने आज परफॉर्मेंस देनी है. तो उन्होंने बिल्कुल रावलपिंडी के टेस्ट का भी जिक्र किया. उनका यही कहना था कि रावलपिंडी में वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनको चांस मिलेगा, लेकिन जो होता है अच्छे के लिए होता है. उनको अच्छा ही हुआ, चांस नहीं मिला और वो शुक्र अदा करते हैं इसमें कि रावलपिंडी में उनको चांस नहीं मिला. बिल्कुल, मतलब जो जिस तरह की कंडीशंस की मैं अगर बात करूं, लाला आप शायद इस बात से अग्री करेंगे कि जितना परचेज आज अबरार को मिला है यहाँ मुल्तान की विकेट पे, उतना पिंडी में मेरा नहीं ख्याल है मिलता. और हम जब डेब्यू पे ये बातें कर रहे हैं कि जी पहले सेशन में 5 लेने वाले जो है वो इतना अरसे बाद एक रिकॉर्ड किसी ने कायम किया है. 1950 में लास्ट टाइम ये रिकॉर्ड कायम हुआ था, तो फिर तो डेफिनेटली ब्लेसिंग इन डिस्गाइज. देखें, अभी जितना अबरार परफॉर्म कर सकता है उतना अच्छा है, क्योंकि वक्त के साथ साथ एंड देन फिर टीमें जो हैं वो रीड करना शुरू हो जाती हैं. आप डिफरेंट लीग्स में खेलते हो, बैट्समैन आपको खेलते हैं. तो देखिए आजकल तो सवेरा ये है कि टीमें काम करके आती हैं, कौन बॉलर क्या कर रहा है. मेरे ख्याल में इंग्लैंड ने इस अबरार को इतना ज्यादा सर्च नहीं किया होगा जो कि अब जाके वो करेंगे, क्योंकि एक साथ आउट करती है एक बॉलर ने, तो इसका मतलब है कि अब वो उनके बैट्समैन टाइम लगाएंगे, ज्यादा वीडियो देखेंगे, ज्यादा उसके एंगल्स देखेंगे, उसका उल्टा बॉल, लेग स्पिन, सारे पे ज्यादा फोकस करेंगे. और मेरे ख्याल में जितना खुल के वो पहली इनिंग में खेले, मेरे ख्याल में थोड़ा सा एहतियात लाजमी करेंगे, क्योंकि 7 विकेटें पाकिस्तान की तरफ से इसने ली है. तो नेक्स्ट इनिंग के अंदर थोड़ी सी जो अप्रोच मुझे इंग्लैंड के बैट्समैनों की आएगी वो चेंज नजर आएगी. और बस मैं यही कहूंगा कि अबरार जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा विकेटें शुरू में ले, ताकि कॉन्फिडेंस लेवल उसका हाई हो. बिल्कुल जी. अदील, अगर आप कुछ चिप इन करना चाहेंगे तो. हाँ, मैं तो अभी ये सोच रहा हूँ अबरार के लिए दिस इज कम एट द वेरी राइट टाइम. और पीएसएल का ड्राफ्ट भी अब होने को है और जाहिर है अबरार हमने देखा था कि बड़ा अच्छा डेब्यू करके काफ़ी प्रोमिनेंस में आके फिर ज़रा थोड़ा सा गायब हो गए थे, नज़रों में नहीं आ रहे थे. लोग अक्सर पूछते भी थे कि यार वो कोई नर्डी सा बच्चा आया था, चश्मा लगा के बॉलिंग करता था, वेयर डिड ही गो. सो अबरार इज डेफिनेटली अपनी कैटेगरी में, अब ये कादिर को पता होगा कि वो कौन सी कैटेगरी में है. गोल्ड कैटेगरी ही वुड बी गोल्ड कैटेगरी में, ही वुड डेफिनेटली बी अ टॉप पिक जब भी ये होगा सिलसिला. और एक चीज़ जिसके बारे में आई एम एक्चुअली वेरी एक्साइटेड अबाउट वो ये है कि सिंध की टीम जो कायदे आजम ट्रॉफी के फाइनल में पहुंची थी, सो दैट वाज नो फ्लूक. ये दोनों टॉप परफॉर्मर थे. बॉलिंग की बात करें तो अबरार तो मेरे ख्याल से आई थिंक वो तो हेड्स एंड शोल्डर्स अबव द रेस्ट ऑफ द पैक थे. और सऊद शकील ने भी जो अभी तक बैटिंग की है, बाबर के साथ जो उनकी 50 रन से ऊपर की पार्टनरशिप हो चुकी है, ये देखें ये एडवांटेज होता है जब खिलाड़ी अच्छा डोमेस्टिक में टाइम लगा कर आता है. सो ये दोनों हमारे सिंध की टीम के टॉप पर, अबरार तो कंट्री टॉप परफॉर्मर था, ये दोनों टॉप परफॉर्मर थे अपनी टीम के. और इससे अंदाज़ा ये होता है कि प्रैक्टिस के साथ जब बंदे आते हैं टोटल अपना टाइम लगा के, सो दे डिलीवर ऑन द इंटरनेशनल सीन एज वेल. बट लाला, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात अभी कादिर ने कही है और वो मैं आपसे भी उसके बारे में बात करना चाहूँगी. दिस इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ अ सीनियर प्लेयर इन द टीम. एक सीनियर खिलाड़ी जब टीम के अंदर होता है, यानी जिस वक्त अबरार को ये बताया गया कि आप कल डेब्यू कर रहे हैं, उनके पास कप्तान नहीं गए. और डेफिनेटली सरफराज का जाना सही बनता है, बिकॉज वो सरफराज के अंडर बहुत रेगुलरली खेलते रहे हैं. और सीनियर प्लेयर्स का रोल ही ये होता है कि एक अपकमिंग आने वाले लड़के को वो सिर्फ
ایک پیپ ٹاک ہوتی ہے, اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہوتا, اور وہ کانفیڈنس ٹرانسفر ہو جاتا ہے. سو یہ ہم بار بار ایک بات کرتے ہیں کہ جی امپورٹنس آف سینئر پلیئرز ان دا ٹیم, یہ بہت میٹر کرتی ہے. دیکھیں سینئر پلیئرز کی رسپانسبلٹی, ہم بھی جب نئے نئے ٹیم میں آئے تھے تو سیم بھائی, وکی بھائی, انسی بھائی وغیرہ, موین بھائی, یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ہمیں کانفیڈنس دیا تھا, جنہوں نے ہمیں بالکل پریشرائز, جو ایک ینگ لڑکے کے ساتھ ہوتا ہے سینئرز کی طرف سے, وہ جو طریقہ تھا وہ بالکل نہیں تھا, بالکل بھائیوں کی طرح لے کے چلے. سرفراز نے اگر اس طرح کیا ہے تو بہت اچھا کیا ہے. یہ ہم سب سینئر پلیئرز کی ذمہ داری ہے کہ ہم ینگسٹر جو کہ ٹیلنٹڈ ہو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے ہمیں. اور یہ سرفراز کے ساتھ کرکٹ بھی کافی کھیلا ہوا ہے, کراچی سے کافی عرصے سے یہ ساتھ کھیل رہے ہیں, جس طرح ابھی عدیل نے بتایا کہ سندھ کی طرف سے. لیکن یہاں پہ سویرا تھوڑا سا سلیکشن کمیٹی کو بھی جو ہے وہ اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جو آپ کے ٹاپ پرفارمرز تھے ڈومیسٹک میں ان کو چانس دیا ہے. تو یہ سلیکشن کمیٹی کو بھی تھوڑا سا اس چیز کا ہمیں کریڈٹ لازمی دینا چاہیے. جہاں ان پہ تنقید کرتے رہتے ہیں تو وہاں پہ ان کے اچھے کام کو سراہنا بھی چاہیے. اور میرے خیال میں دیکھیں ابرار کی جو مجھے ایک چیز پسند آئی تھی, کیونکہ میرے ساتھ بہت زیادہ نہیں کھیلا, لیکن جب میں لاسٹ سیزن کھیل رہا تھا کوئٹہ کی طرف سے تو یہ لڑکا آیا تھا پریکٹس کرانے ہمیں. اس لڑکے کی جو اچھی چیز مجھے لگی تھی, یہ نہیں کہ اس نے اچھا پرفارم کیا تو ہم سارے بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہیں, تو مجھے جو سب سے اچھی چیز لگی تھی اس کا کانفیڈنس لیول بہت اچھا تھا. ٹھیک ہے ہم سارے سینئرز کھڑے ہوئے تھے, لیکن یہ آیا اور اس کانفیڈنس کے ساتھ مذاق کر رہا ہے, بات کر رہا ہے. ایک ہوتا ہے نا کہ نئے پلیئر ہوتے ہیں تو شیل کے اندر گھس جاتے ہیں, وہ آہستہ آہستہ کھلنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ اس لڑکی کی باڈی لینگویج بہت پازیٹیو تھی, بہت کانفیڈنٹ لگ رہا تھا, یہ نظر آ رہا تھا, مزہ آ رہا تھا یہ کہ ایک سینئرز کے ساتھ یہ اس طرح کا طریقہ ہے اس کا. تو وہ چیزیں جو ینگسٹرز کو اپنانی چاہیے. وہ کیا چیز ہے؟ وہ کانفیڈنس ہے ان کا. بالکل. اور اب یہ کہ اب ابرار کی پرفارمنس دیکھ کے ایک اور مجھے خیال آتا ہے, ہم بار بار بات کرتے ہیں فارمیٹ وائز آپ کو سارٹ آؤٹ کرنا پڑے گا کہ کون سے بولرز کس فارمیٹ میں ہوں گے, بیکاز پی ایس ایل کی عدیل نے بات کی, پی ایس ایل از رائٹ ایٹ دی کارنر. T20 ایک ایسا فارمیٹ ہے جو بہت زیادہ اٹریکٹ کرتا ہے ینگسٹرز کو, obviously لیس ایفرٹ اینڈ مور مانیٹری بینیفٹ, مگر کبھی کبھار ایسا بھی تو ہونا چاہیے کہ آپ ریزرو اور سیف رکھیں اپنے پلیئرز کو لانگر فارمیٹ کے لیے. لالا میں اس پہ ضرور آپ سے انپٹ لوں گی, مگر جب ہم ابرار کی سکسیس کی بات ہی کر رہے ہیں تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے ہمارا نمائندہ جو ہے وہ وہاں ان کے گھر پہ موجود کیوں نہ ہو, کیونکہ ابرار یہیں کراچی میں رہتے ہیں. سو خضر اعظم جو ہیں وہ ابرار کے گھر پہ اس وقت موجود ہیں, اور کیا وہ ڈسکشن کر رہے ہیں ان کے دوست یاروں کے ساتھ, آئیے دیکھتے ہیں. تو جناب ہر جگہ ابرار ابرار کی گونج ہے, اور اس وقت میں ابرار کے گھر کے باہر موجود ہوں. میں آپ کو دکھاتا چلوں کہ یہ کچی اور پکی آبادی پر مشتمل یہ علاقہ ہے, کچی سڑکیں ہیں, مسائل بہت زیادہ ہیں, مگر یہاں سے ایک ایسا ٹیلنٹ نکلا ہے جس نے آج ملتان کے گراؤنڈ میں ڈیبیو کیا اور دنیا بھر میں اپنا نام بنا لیا. پہلے 5 وکٹیں لی اور پھر 7 وکٹوں کے ساتھ اننگز کا اختتام ہوا. تو ابرار کے گھر کے باہر اس وقت کیا ماحول ہے یہ بھی دیکھ لیجئے. تو بنائیں, یہ ہے وہ ماحول جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اس وقت. یقیناً ہر بچہ یقیناً ابرار بننا چاہ رہا ہوگا. یس جی. اچھا, یہاں پر کوئی نوجوان موجود ہیں جنہوں نے ابرار کے ساتھ کرکٹ کھیلی ہے اسی گلی میں. کیسا کرکٹر ہے آپ کا دوست؟ ابرار بھائی بہترین پرفارمر ہے آل اوور. آپ خوش ہیں؟ الحمدللہ. خوشی میں آپ نے کیا کیا اپنے دوست کے لیے؟ بھائی اس کے لیے تو دعوت تیار ہے, ہماری دعوت تیار ہے, اور آپ یقیناً ملتان کا سون حلوہ بولیں گے کہ لیتا ہوا ہے. انشاءاللہ ضرور. ہمیں بہت خوشی ہے کہ ابرار نے پاکستان کا نام کیا اور 7 وکٹیں لی, اور یہ ہمیں بہت محلے والوں کو خوشی ہے. محلے میں وہ کون سے انکل ہیں جو ابرار کو کرکٹ کھیلنے پہ ڈانٹتے تھے؟ یہ وہ انکل ہیں جو کہتے تھے ابرار کرکٹ نہیں کھیلو, ہماری گاڑی کا شیشہ ٹوٹے گا, بائک کا شیشہ. مگر آج یہ بھی خوش ہیں. تو اس وقت جو ہے یہاں پر ماحول بہت زبردست ہے, اور ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے تھے ابرار کے محلے سے. ابرار کے گھر چلتے ہیں اور وہاں ان کے اہل خانہ سے جانتے ہیں. جاتے جاتے ایک بار پھر نعرہ ہو جائے. اب ابرار کے محلے کا احوال آپ نے دیکھا. اب میں گھر میں آ گیا ہوں اور گھر میں بھی خوشی کا سما ہے اور مٹھائی کا دور چل رہا ہے, اور یہاں پر ایک دوسرے کو مٹھائیاں کھلائی جا رہی ہیں. اور جی بالکل, آپ بھی کھائیں گے. میرے لیے اتنی کافی ہے. آپ یہ بتائیں کہ آپ کے محلے کا, آپ کے علاقے کا ایک بچہ ہے جس نے بڑا زبردست پرفارم کیا ہے, آپ کیا کہو گے؟ ماشاءاللہ سے ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے, پورے محلے کو, اہل محلے کو اور سارے دوستوں کو بہت خوشی ہوئی ہے. ابرار کے بھائی ہیں, مٹھائی کا اہتمام کرنے میں لگے ہوئے تھے, یہاں پہنچ چکے ہیں. کتنی خوشی ہو رہی ہے؟ بس شکر الحمدللہ, اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے, اور خوشی کی تو کوئی انتہا نہیں ہے.
بس یہ بتائیں کہ کیا کیا ایکسپرٹیز ہے آپ کے بھائی کے اسپن میں؟ انشاءاللہ دیکھنے والے کو تو نظر آ ہی جاتا ہے کہ لیگ بریک ہے، او بریک ہے، گوگلی ہے، یہ تینوں یونیک اسپیشل ہے. تینوں بالیں کرتے ہیں. تینوں کیا امیدیں ہیں کہ جتنا نام انہوں نے آج بنایا ہے آگے کیا امیدیں ہیں آپ کو؟ انشاءاللہ امید پہ دنیا قائم ہے. انشاءاللہ جیسے موقع ملتا رہے گا آپ کو پرفارم کر کے دکھاتے رہیں گے. یہ سب لوگ بہت زیادہ خوش ہیں اور یہاں پر محلے میں گھر پر تمام ہی لوگوں کا کہنا ہے کہ ابرار کی پرفارمنس سے بہت زیادہ خوش ہیں. زیادہ خوشی اس وقت ہوگی جب پاکستان یہ میچ اپنے حق میں کر کے اور کراچی ٹیم لینڈ کرے گی. بالکل جی، آبویسلی یہ میچ اگر جیتا گیا اینڈ فنگرز کراس پاکستان اگر یہ میچ جیتتا ہے تو ڈیفینیٹلی ابرار کی یہ ساری جو سکسیس ہے یہ اور ملٹیپلائی بائی واٹ ایور 10-12 ہو جائے گی. بٹ لالا ایک چیز جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے، ہم ابرار کو جس طرح آپ نے بھی بات کی، اگر ایک فائٹنگ سپرٹ ہم بار بار ان کی بات کر رہے ہیں، جو فیز رہا ابرار کی پوری لائف سٹائل کا یا جو جس طرح کے پی ایس ایل میں شروعات کی، مکی آرتھر واز دا پرسن جو کہ کراچی کنگز میں ابرار کو لے کر آئے تھے. تھوڑے سے میچز کراچی کنگز کی طرف سے انہوں نے کھیلنا شروع کیا اینڈ ہی گاٹ انجرڈ. پھر یہ 2-3 سال کے لیے بیچ میں غائب ہوئے، بیک سٹریس انجری ہو گئی تھی اور اس کے بعد پھر انہوں نے اپنے سفر کی واپس شروعات کی. تو اس سے یہ اندازہ ضرور ہوتا ہے دیٹ ہی از دا فائٹر. جی فائٹر ہونا چاہیے سویرا. فائٹ جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے اور دونوں ٹیمیں اترتی ہیں، دونوں طرف کے پلیئر اترتے ہیں اور پرفارم کرنا ان کا حق ہوتا ہے. تو پرفارمنس جب حق ہوتا ہے تو آپ کو اپنا حق چھیننا پڑتا ہے، آپ کو کرنا پڑتا ہے. تو یہ وہ پرفارمنسز ہیں جس سے آپ پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں، اپنی فیملی کو پراؤڈ فیل کرواتے ہیں. تو میرے خیال میں اس کو کنٹینیو کی ضرورت ہے. ابھی تو کرکٹ شروع ہوئی ہے، مشکل حالات آئیں گے جب پرفارمنس نہیں ہوگی. جب پرفارمنس نہیں ہوگی تب آپ کتنے بڑے پلیئر ہو، کس طریقے سے کس طرح اپنے پروسیس کو کنٹینیو کرتے ہو. تو یہ وہ ساری چیزیں جو آگے دیکھیں گے نظر آئیں گی اس کے حوالے سے. لیکن کیریکٹر جو ہے وہ اسٹرانگ لگ رہا ہے، انشاءاللہ وہ اچھی فائٹ کرتے ہوئے واپس آئے گا جب بھی آئے گا. بالکل جی، کیریکٹر کافی اسٹرانگ لگ رہا ہے. مگر آپ لوگ سب کا بہت بہت شکریہ. گڈ ڈے فار ٹیم پاکستان ٹوڈے ایٹ ملتان ٹیسٹ اینڈ تھینک یو لالا، تھینک یو عدیل اینڈ تھینک یو قادر. آپ لوگ کا بہت بہت شکریہ فار آل آن گیم سیٹ میچ بیکاز وقت یہاں پہ گیم سیٹ میچ کا جو ہے وہ اب ختم ہو گیا ہے. اینڈ کل obviously سیٹرڈے سنڈے انجوائے یور ویکینڈ، اپنا ویکینڈ انجوائے کریں. اینڈ آئی ہوپ جب ہم منڈے کو آئیں تو ویل بی ہیپی اور ہم خوش ہوں گے پرفارمنس میں پاکستان کے. ساتھ ہی ساتھ آج کھیلے جائیں گے 2 میچز فیفا ورلڈ کپ 2022 میں اور جو پہلا مقابلہ ہونا ہے وہ رات 8 بجے ہونا ہے جہاں پہ برازیل کا مقابلہ ہوگا کرویشیا سے. دوسرا مقابلہ رات 12 بجے ہوگا جہاں پہ ارجنٹینا ول ٹیک آن نیدرلینڈز. اینڈ ود دس آپ اپنا خیال رکھیں. ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ.